بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم سين الكامل كافون ثرمال سنتي مالا زايد سين جالي جو لنا جونا سلام درج جو نيرم بس كهان كون ديرين على نيم بس جو إيران جمالا تافه جو وانا خواجة علي كازم جو وانا پورا بلتستان علاوه جو پاکستان برينو ما شاء الله جو نادرن قاچا من قوزرن قاچا درن جو زي بوتو کو جو سوشل ميديا خوامن هان ثوما مي جو ديرين غالا ثوب سين غاسي كيمو جو گاڑی نو سر پران دوه بار جو کول ريزلت بار جو سکور كيمو جو وانا خواجة صاحب وانا نو ٿوک سي جو خواجة صاحب نو کڑ کڑتا جو تو السلام عليكم خواجة صاحب آرام شاہ سيو ها ٺيڪ شاہ سيو جو رشا جو تو چنه جو يلي ويسے يان نام نظر يا فندي من قواد نا سال چیک سو ہے نا ماشاءاللہ جو سال چیک نو یہاں پاکستان میں جو دنیا گنگ نو جو یہاں ماشاءاللہ جو مشہور سو سے جو تو جو پورا بلتستان فری فخر جو تو ماشاءاللہ جو پہلا یہاں مطلب گیر یری دو ہے تو نو ہا چیک سو جو گل تھا من جو ماشاءاللہ یری سال تھام کو نہ سو تھام کو لو سال 13 والا 13 سال 13 سال ماشاءاللہ جو 12 سے 13 سال کے درمیان جو ہاں روزہ میں دری ہاں فاجا ہاں ماشاءاللہ جو انتہائی بلوی سین جو سنسے بلوی سین وانا روزہ ہاں سن ہاں میں کلاس تھا نہیں ہوتے ہیں 16 گھر سکول نہیں پنجو ایجوکیٹر سکول نہیں پنجو جو گھر بھی اپو ماشاءاللہ جو خدا مکھا مسو شک جو دوست کر کون لا تو مطلب جی گئے میوزک نہ کرنا مطلب تم گھر ہے خواجی پھیل دے جو پنگا ہان لے جو نہ خواجی شو پنگے ماشاءاللہ جو ماشاءاللہ زبردست جی ہاں جاوید میر سائی جو حامد حسین جو نظر ناز اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ جو اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہاں ماشاءاللہ واقعی میں جو ماشاءاللہ جو خواجہ خدا یہاں یو پسند یہاں مشہور سو سیکھ دنیا گنگ یہاں عزت پو یری تھوش سیکھ جو تو گائیں گا می دعا پسند جو تو یری دو بلتی قاضہ دے جو پنگل لی لے یہاں بسانے پین جو تو بلتی قاضہ بن جک سنگتی تین کھان کو لا یہاں سے سنابیا تانا لے لیا ہوں جو بنچ کی زر جو شام سے زے Lash
خالا چاک تا فمدا علی داین مخصورب ماشاءاللہ یار ماشاءاللہ واللہ لئی ماشاءاللہ جو لئی احمد سے جو تو لئی پسند ہو جو لئی احمد سے جو تو ایک ہفتہ سن کل خان تو جہاز جو جہاز سے کل خان تو ٹھیک ہے میں جو جہاز سے سکور جو يا نعم يا ها تو ان شاء الله خواجه دي نيو سكور نه اپنجو تو شامي سے ان شاء الله خواجه لا افطار تا سجو دو بس من فهمي دامن صحیح نا ها ٹھیک ہے جو وانا خواجه نے بو خاجی ککو سے جو خواجه لا لا تو دیکھن جکا چیز پر جو دمتا پو مظاہر صاحب سے جو تو مظاہر صاحب وہ سن بڑا سٹائلش جو خواجه ہن تو سو سے جو وانا خواجه ندیم صاحب خواجی ککو جو تھرما ککو تو مین چیز جو نامیوں لاتو تو پوسٹ گیا مجھے گاہن کن دو مین نا دے میوی دے پھلو بینو تان تے ٹیلے نیو لو زن نارے کھو گیا لگو آمد جو آگے گوی خوی نوہاں لشی گو آمد جو خوی نامیوں ساتھ میں مین مند جو یہ تو پوچی خواجہ ندی میں جو ماشاءاللہ سے جو خواجہ صاحب گار ناد دے وہ سن جو گار خواجہ دے سو سے دعوت بیل ہو زن نار خواہ نیمبو نیمبو دو سے کھید سکور بین جو وانا خواجہ ندیم صاحب اسلام علیکم جو آرام شاہ جو تو ماشاءاللہ جو ماں بطو مبارک صدر جو ایدان چاڑونا ایک دم جو پورا پاکستان جو پاکستان گنگ انو جو مشہور سون جو اور ٹی وی چینل کو نسن کھیش جو کو یہ حال ہی نو ایدان سون سون جو تو چھنے جو یہاں خواجی یہ کامیابی پر یہاں چیز رجو بس نا تا چیز ہے تو کاجو بس بری محنت دین جو ہاں واقعی میں جو اور بری محنت دی وجہ سے بس اور عوام کو نہیں ہاں عوام میو سے ماشاءاللہ جو اتے سپورٹ بھیجو واقعی میں پورا بلتستان سے سپورٹ بھیجو ہاں پورا ملک ان سے سپورٹ بھیجو ہاں ماشاءاللہ جو گامے لاپو تو پوس بھیجو چاہے ان بلتستان ان جو ایک سے ایک ٹیلنٹڈ ہو جو تو دول نا گامی لاتو دو پوسو مجھے گاہن کن دو بیس لو زن نارے گتی پلو جو آگے گو جو گیان لگو جو بلتستانی نام روشن گو جو او گوانا جو جے پلو گانو پھر دو نا سکردو نو پھر سکردو سکردو منتا پو تھوس پھن گرل مجھے گاہن کن گوانا گادان تھون سے جو گار تھون پھن نگ گادان شگر تھان تھون سے اما دو نا جی خچان سے تھو مل لگو آجالی نختے بے تھو مل سینے گانا سی بے لدولا خواجہ صاحب تاوہ سے تھو مل جہاز بندش پینا چار بجے بند پینا یلا خواجہ چی بلے میں نے آیا جہاز انکلن لے
يعني خلي صورتك ها تبيع وتقول لا يا يا شي قول ها طاز انا الدنا طاز كذا الموتور كنت انا الدنا بند هنا يلا يلا تقول شي بلا حاجه قول بدل بدينا ها سلام على حاجو رمضان بعد رمضان بعد ان شاء الله خواجاهم هلا ايه رضا جان جي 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 اچھا دھو بھی نہیں بجلے کھاو بولے نا خواجہ روزہ سام دوسرے دکھ پو ابرس من شور ہوں جی ہے نا ابرس من شور ہوں جو سال بار دکھ پہ نہیں دکھ ٹھیک ہے ٹھیک ہے دانیاں تو دین یہ وقت تو صحیح سو ہے ہاں یہاں سال نہیں دین روزہ دکھ پو پیے نہیں جو تو دوسرے جی کھا گانا لہا یوں نے تو دوسرے جہاں سے سما تھوپ گاڑی سما تھوپ پیے نہیں جو تو سما تھوپ یا خواجہ چی بے دولا ہاں مسئلہ سو یار ہاں یا جاسی کون یا ہے کون ہاں جہاز ان کرے دے نام تری گاؤ ہے گاؤ ہر خور بکو ہاں گھر بچو بڑا ٹھیک ہے زان متی زب تھون چی پسند زب تھون بلتی ہاں بلتی متی بلتی لوکل دی زان نمان ہاں زان نمان دینا زان چی زان پسند دی اچھا پرپوس پسند دی نا ٹھیک ہے دو علاوہ یہ سوپ کڑائی وغیرہ دو ان اچھی پسند پاکستانی ڈش ہے نا ہاں چومن پسند ہے پنا ویری گڈ جی خواجہ والا چومن پسند ہے سو دعوت میں نہ چومن ضرور شین ہے جو واللہ اون تو زری اپنے دے سو دعوت میں نہ رہے چومن چوہان سوندا یہاں سے صحیح نہیں میں نانو نانو چی چی بندوت نانو سکلنگ گڈ جی نا اپ جو ٹیوشن لگا ہاں ٹیوشن سے کوئی نہیں پنا ویری گڈ یار ویری گڈ نانا نانا نانو سنا کچھ نہیں تاجو ہاں نانا نانو نے لیا سنا ویری گڈ یار ماشاءاللہ ہاں موبائل سے یوز بھی نا کھیل ویل چا پسند جی کھیل کرکٹ پسند ہے بنا ویری گڈ جی ویری گڈ جی صحیح ہو گیا جی تو دو سن ٹائم مین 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 کھیل ویل لا ہاں کھیل سے بنا موبائل ہی نو ہاں موبائل ان چی چیلا مطلب یا ڈراما وغیرہ لا یا چیلا تین ڈراما لا کارٹون تھے نا ڈراما لا والے ملتی بچے ڈراما سے ملتی گھر بچے ڈراما ہاں یہ نا وہی ڈراما سے خواجہ وہی ڈراما سے چین لے ویری گڈ ویری گڈ یار صحیح ہو گیا جی جان گئی یہ ڈراما پسند ہو سیا لا ہاں اپوری لے گئے وہ ہاں دو پسند ہوا اچھا صحیح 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 جو تو خواجہ صاحب ماشاء اللہ جو ہاں جی ہمارا ٹائم پھیوں سے ٹائم پھیوں سے خوشی موبائل سے تین جو اور کھیل سے بھی جو خواجہ سے پڑھائی سے بھی جو سوا سے بھی ناچ سے بھی کازا سے بھی مارشیا سے بھی نوہا سے بھی جو خواجہ صاحب ملٹی ٹیلنٹڈ لوگ ہیں جو تو ماشاء اللہ جو بلتستان ہے نو ٹیلی نے کمی میں پنجو بس سپورٹ بھی اور یہاں سے اچھے نا یوٹیوب چینل تھوڑے میں ہاں دو دری یوٹیوب چینل سے یہاں یہ خواجہ بھی سیر جو خواجہ علی کاظم جو فیس بک سے ٹک ٹاک سے جو ماشاء اللہ یہاں جو ٹک ٹاک سے یہاں یہ نات من قبض دے نت ماشاء اللہ جو تو خدا یہاں میکھا ماسو شک جو تو یہ شلا غزم گنے جو حسین آباد حسین آباد نو افطار ویسے جو انشاءاللہ جان مان جو سے دے نا شافن ہے جو خواجہ صاحب تو دے کا انتظام بھی نو جو بڑا مشکل ہے جی جی ہلک حسین آباد ہم کون گپ تو وہاں جی ہوٹل تھی نام شاہ پارٹی سے بھی آ گیا جو فری پارٹی چاند لینا بھٹو صاحب سام فری پہ نا ہاں ماشاء اللہ جو دیکھا انتظامیہ واضح رمضان تھا نالے واضح رمضان سنگھ لوئی السلام علیکم چھون گایا لے ہم لوکیشن جو ماسان گپ تو دھیان تھالی میں جی نے پورا رنگو تھو نا جو ماشاء اللہ وہی پورے شیر جو دیکھا ووٹر صاحب بڑا زبردست کہاں سے ہے جو تو ماشاء اللہ جو زبردست یہاں سے پارٹی لے شاہ فنگانا جو حسین آباد بین رنگی زی بھوتو کے سو جو مانا دیکھا انتظامیہ اتے ندیم صاحب سے جو مانا دیکھا تو ابے شو سے لے کسل کو شو سے شو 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 سے جو ائے تو نہیں اس لیے
جبيما آه